نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والدعاء والليل اذا سجى صدق الله العظيم نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ جناب اساتذہ کرام اور میرے پیارے ساتھیوں السلام علیکم پیارے دوستوں جس کو جس کے ساتھ محبت ہوتی ہے وہ ہر وقت اسی کے تذکرے کرتا رہتا ہے خدا بندے کریم کو نبی اکرم علیہ السلام سے بہت محبت ہے اس لیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم علیہ السلام کا جا بجا تذکرہ فرمایا ہے کبھی اللہ کریم اپنی محبوب علیہ السلام کی حسن بے مثالی کا تذکرہ کرتا ہے کبھی اللہ کریم اپنے محبوب علیہ السلام کی برفت پیشانی کا تذکرہ کرتا ہے کبھی اللہ کریم اپنے محبوب علیہ السلام کی بلند زلفوں کا تذکرہ کرتا ہے کبھی اللہ کریم اپنے محبوب علیہ السلام کی ودہا چہرے کا تذکرہ کرتا ہے اور فرماتا ہے ودہا واللیل اذا سجا محبوب کے رخ انور کی قسم اور قسم ہے محبوب کی زلفوں کی جو چہرے پر چھا جائیں وہ زلفیں جو بکھری تو کائنات بن جائے جو سمٹے تو چہرہ ودہا بن جائے جو خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید نے کھائی شہا تیرے شعر و کلام و بقا کی قسم پیارے دوستوں فرشتوں کا ایمان